السلام عليكم ورحمة الله. فيصل بھائی خیریت سے ہو؟ ماشاء اللہ، یہ جو آپ نے کپڑے دیے تھے اللہ تعالیٰ قبول فرما دے، آج تقسیم. سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. جمالِ مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیبِ کبریا دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. وہ جن کے دم قدم سے صبح نے روشنی پائی، ہوا میں جس سے عنبر کی فضا، وہ رہنما دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. بلندی کا نظارہ گنبد خضرا کی پستی میں، نظر نیچی کروں اور رفتوں کا ارتقا دیکھوں. میرا دلبر مدینے میں حیات جاودان پا کر، حجاب نور میں مستور ہے وہ دلربا دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں. یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارہ، یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. تجلی اٹھ گئی شعلہ بنی فاراں کی چوٹی سے، وہ جس کی روشنی پھیلی وہ شمع کبریا دیکھوں. وہ شان خلق دو عالم، درود ان پر سلام ان پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. برہنا پا برہنا سر چلوں اس شہر خوباں میں، قرار دل سکون روح زخموں کی دوا دیکھوں. کبھی ہو حسن کی محفل، کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں. تمنائے دل رسول اللہ، تمنائے دل حبیب اللہ. وہی ہے شاہِ محشر مرادِ ماں حبیبِ ماں، سکونِ قلبِ مستر انبیاء کا مقتدا دیکھوں. درِ جنت حاضر ہوں رسولِ پاک کے ہمرا، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں رضا دیکھوں.
तमन्ना है दिल रसूलुल्लाह, तमन्ना है हबीबुल्लाह, तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा देखूं, इमामुल अंबिया देखूं, हबीब।